आज मैं खान साहब से मिला हूँ अडियाला जेल में। खान साहब ने दो तीन चीज़ों पे बड़े ही शदीद गम गुस्से का इज़हार किया। खावर मानिका की मीडिया टॉक्स या जो उनका इंटरव्यू नशर किया गया, उन्होंने इसको इंसानियत से इंतहाई गिरी हुई हरकत करार दिया और उन्होंने कहा कि ऐसी हरकत का इर्तिकाब करना और जानबूझ के एक ऐसे शख्स से ये कहलवाना, उनकी साबिका अहलिया के बारे में जो बातें कहलवाई गई और फिर जिस भूंडे अंदाज में उनके बयान को जवाज बनाकर मुतवक्के केस में शहादत के तौर पे इस्तेमाल करने की ये जो साजिश रचाई गई, खान साहब इस पे इंतहाई खफा थे, रंज में थे और वो कह रहे थे कि ये मुल्क की सियासत किस सिमत पे ले जाई जा रही है। उन्होंने कहा कि 2 महीने से एक शख्स को नज़रबंद रखा गया, करप्शन के चार्ज पे पकड़ा गया और अचानक जो है ये बयान दिलवा के वो करप्शन के तमाम चार्जेस से छुटकारा पा गया। खान साहब की इस बयान में तमाम पाकिस्तानियों के लिए एक पैगाम है कि अगर हमारे जो समाजी और हमारे जो रिवायती वैल्यूज़ है, क्या हम इतने भी गिर सकते हैं कि हम सियासी असबियत में या सियासी मुनाफरत में, अब एक तो जेनुइन शहादत होती है और एक आप झूठ बुलवा के शहादत कंकाक्ट करते हैं, क्या सियासत में, इंतकाम में, बदले में या सियासी फायदे के लिए कोई शख्स जो है इतना भी गिर सकता है जितना खान के दुश्मन जो हैं आज खान को नीचे दिखाने के चक्कर में इतने पाताल की गहराई में, पस्ती में गिर चुके हैं। खान ने दूसरा जो गम गुस्से का इज़हार किया वो अली नवाज आवान की जो तस्वीर आई और उन्होंने कहा कि 2 महीने से एक शख्स को उठाया गया है, इससे पहले उनका कारोबार तबाह बर्बाद किया गया, पूरे पाकिस्तानियों के सामने है, फिर उनका घर गिराया गया और फिर अगवा हो के अचानक तहरीक-ए-इस्तेहकाम के साथ नजर आया। खान साहब ने कहा कि अगर ऐसी हरकत और सकनात से कोई पार्टी बन सकती है तो लोग जो हैं जोक दर जोक हजारों, लाखों और करोड़ों की तादाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ आज खड़े न होते। उन्होंने कहा कि तहरीक-ए-इस्तेहकाम के लिए ऐसी हरकतें ही इस पार्टी को अपनी मौत आप मरवा चुकी हैं और कहा कि जहांगीर तरीन और अलीम खान जो है वो अपनी किस्मत आजमाई कर लें, इलेक्शन में इनकी जमानत जो है जब्त होगी। उन्होंने पार्टी को सख्ती से ताकीद की कि अली नवाज आवान जो है उसके हवाले से कोई उनके खिलाफ बयान नहीं दिया जाएगा और पार्टी ये समझती है कि इन शख्स को जिन हालात में ले जाया गया तो इस फेल को पार्टी कंडोन करती है और पार्टी जो है समझती है कि अगर वो उधर उनकी सफ में कड़ा भी नजर आ रहा है तो हमें आज भी वो अपने दिल के अजीज है। तीसरी बात खान साहब ने मियां नवाज शरीफ साहब के हवाले से की और उन्होंने कहा कि जिस तरीके से ये लेवल प्लेइंग फील्ड के नारे लगा रहे हैं और कहते हैं कि ये लेवल प्लेइंग फील्ड दे रहे हैं, तो उन्होंने कहा क्या इलेक्शन कमीशन को और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को नजर नहीं आ रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो ज्यादती और जुल्म हो रहा है, इलेक्शन सर पे हैं और आप हमारे वर्कर को जलसों की इजाजत नहीं दे रहे हैं। आज भी यूनियन काउंसिल की सतह पे खौफ और डर के साए जो हैं वो पीटीआई के वर्कर्स तक फैलाए जा चुके हैं। उन्होंने कहा कि अगर इस तरीके से नवाज शरीफ
اقتدار میں آ سکتا ہے. تو جو لوگ یہ سمجھتے ہیں وہ غلط فہمی کا شکار ہیں، کیونکہ 8 فروری جو ہے وہ عوامی فیصلہ ہوگا، اور عوامی فیصلے کے خلاف پہلے بھی مملکت خداداد پاکستان سن 71 میں جا چکی تھی، جب میجارٹی پارٹی کو جو ہے اقتدار سے دور رکھا گیا. اس کا نتیجہ پورے قوم نے دیکھا کہ باوجود اس کے کہ اسٹیبلشمنٹ یا جو بھی تھے یہ چاہتے تھے کہ ایسٹ پاکستان کا حصہ رہے، لیکن نہ کنٹرول کر سکے. تو لہذا اگر پاکستان کی موسٹ پاپولر پارٹی اور وائڈ فیڈرل پارٹی جس کے تمام صوبوں میں ووٹرز ہیں، اگر اس پارٹی کو ایسے بونڈے طریقوں سے اقتدار سے دور رکھنے کی کوشش کی گئی اور عوام کا باری مینڈیٹ چرائے جانے کی کوشش کی گئی، تو 2 چیزیں ہوں گی. نمبر 1، پاکستان جو ہے اس میں رول آف لا کا جو خواب ہے وہ کبھی پورا نہیں ہوگا. انہوں نے مثال دی سنگاپور کی کہ سنگاپور میں جو GDP ریٹ تھا وہ پاکستان کے مقابلے میں آج سے 4 دہائی پہلے وہ 3 گنا کم تھا. آج ان کا 64,000 USD ہے اور پاکستان 1200 USD پہ ٹھہرا ہوا ہے. خان نے کہا کہ جو لوگ اپنا سرمایہ $10 بلین، یہ الفاظ تھے کہ نواز شریف نے بیرون بینکوں میں رکھے ہیں، اور جب بھی یہ اقتدار میں آیا ہے تو اقتدار میں جانا ان کو ذلت آمیز طریقے سے جانا پڑا. جب بھی اقتدار میں آیا ہے جو بھی پروجیکٹ کیے سب کے سکینڈل نکلے، سب کے کرپشن کے کیسز بنے ہمیشہ، اور یہ پھر ڈیلے کر کے وہی جھاڑو مار کے کیسز صاف کیا کرتا تھا. $10 ارب لے گیا اور اقتدار میں آتا ہی پیسے سمیٹنے کے لیے، قوم کا خزانہ کنگالنے کے لیے. تو لہذا جو $13 بلین اوورسیز پاکستانیز کے پاکستان میں آیا کرتے تھے، جو شرنک ہو کے $1.5 ارب پہ آ چکے ہیں، جو IMF ورلڈ بینک ملا کے بھی اتنی ہمیں یہ نہیں کرتے ہیں، اسسٹ نہیں کرتے ہیں یا پیکج نہیں دیتے ہیں، تو پاکستانی کیوں کر یہاں پہ انویسٹ کریں گے؟ ڈالر کس طرح وہ پاکستانی بھیجیں گے جب وہ یہ دیکھیں گے کہ حکمران اپنا ڈالر باہر بھیج رہا ہے؟ لوگوں کا یقین ہونا ضروری ہے، پاکستانیوں کا اور چیز پاکستانیوں کا، کہ حکمران خود بھی اس ملک میں انویسٹ کر رہے ہیں. تو لہذا جب تک ملک میں رول آف لا نہیں ہوگا اور جب تک ملک میں پاکستان میں احتساب اس طریقے سے نہیں ہوگا جس طریقے سے احتساب ہونا چاہیے، اور اگر جمہوریت کو ڈیریل کرنے کی کوشش کی گئی جس طریقے سے کوششیں ہو رہی ہے، تو انہوں نے کہا کہ یہ پاکستان کے ساتھ ظلم اور زیادتی ہوگا. لوگوں کو نہیں بھولنا چاہیے، نفرت اور غم، یاس اور گداز اور تکلیف اور جو ہماری حالت ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے عوام کی. انہوں نے کہا کہ یہ پیغام ضرور دیں کہ پاکستان کی اتحاد، پاکستان کی ترقی اور جمہوریت کی ترقی اور رول آف لا میں ہی پاکستان کا مستقبل مضمر ہے. کیوں کر ہم اپنے پیٹی سیاسی مفادات کے لیے ہم ملک کو اتنا ناگزیر، اتنا ناقابل تلافی نقصان پہنچا رہے ہیں. آخر میں خان صاحب نے 10 دسمبر کو پشاور میں عظیم الشان جلسہ کرنے کی ہدایت کی ہے. پاکستان خیبر پختونخوا کے تمام ورکرز کو پیغام دیا ہے کہ اب آپ کا خان کے ساتھ ڈٹ کے کڑا ہونے کا وقت آ گیا ہے. اب آپ نے نکلنا ہے، جلسہ کرنا ہے جس طرح دیگر پارٹیاں کر رہی ہے، اور اس جلسہ کرنے میں اگر کوئی آپ کو روکے، کوئی آپ کو ٹھوکے، تب بھی آپ نے غیرت کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس جلسہ گاہ میں پہنچنا ہے. اگر ہم کوشش کر رہے ہیں، آج بھی پشاور ہائی کورٹ نے کنٹمپٹ میں KP کے صوبائی حکام کو 2 ایام کا ٹائم دیا ہے. ہم نے یہ تمام کنونشن جو کرا رہے ہیں عدالت عالیہ پشاور ہائی کورٹ سے رجوع کیا، ان سے احکامات لیے. جس طرح میں نے پہلے بتایا کہ 4 کے پہلے کنونشن کو پہلے تالا لگا دیا گیا جہاں شادی حال میں تھا، پھر ہم ایک پرائیویٹ جگہ پہ شفٹ کر گئے، وہاں پہ انہوں نے کرسیاں اٹھا دی. جب ہماری تعداد 7-8 ہزار ہو گئی تو تب پولیس 300-400 تھی تو ہمیں وہ ڈسٹرب نہ کر سکی.
تو لہٰذا پشاور جلسے کے حوالے سے اور کنونشن کے حوالے سے خان صاحب کا یہ پیغام ہے کہ جتنی باری جمعیت میں ہمارے ورکرز پاکستانی اور رول آف لا سے محبت کرنے والے لوگ آئیں گے اتنا ہی ان لوگوں کی آنکھیں کھلیں گی. ان کو اچھی طرح نظر آ رہا ہے کہ عوام پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہیں اور آج جو ہے تمام تر ظلم و زیادتی وہ بتا رہے تھے کہ یہ جتنی ظلم و زیادتی ہو رہی ہے یہ ہمارا کمپین ہو رہا ہے, یہی ہمارا کمپین ہے اور یہی لوگوں کی ہمدردیاں اور لوگوں کی نتائج جو ہیں لوگوں کی ڈٹرمنیشن میں مومد و معاون ثابت ہو رہا ہے. داور خان کنڈی